अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। जावेद पब्लिशर्स बोलती किताबों के प्लेटफॉर्म से आपको खुश आमदीद कहता हूं। आज का जो हमारा उन्वान है, जो सबक हमने पढ़ना है, वो दर्जा अव्वल ज़ीना उर्दू दर्जा अव्वल का चैप्टर नंबर 4 यानी सबक नंबर 4, जो बसरी अल्फाज और सादा जुमलों पर मुश्तमिल है। बसरी अल्फाज से मुराद ये होती है कि जो हम देख कर जिन लफ्ज़ों को हम पढ़ सकते हैं उन्हें कहते हैं बसरी अल्फाज, यानी बसारत के साथ जिनका ताल्लुक़ है, यानी हमारे देखने से जिनका ताल्लुक़ है। और सादा जुमले जिनमें जो है वो ज़्यादातर फ़ाइल मुब्तदा वगैरह का जो इस्तेमाल नहीं होता, यानी हरफ फ़ाइल वगैरह या फ़ेल और फ़ेल मफ़ूल वगैरह का इस्तेमाल जिनमें हम नहीं करते। और सादा यानी 1, 2 या 3 जो है वो लफ्ज़ों पर मुश्तमिल जो होते हैं, जिनको बड़ी आसानी के साथ बच्चे जो है वो बोल भी सकते हैं और समझ सकते हैं, उन्हें कहते हैं सादा जुमले। तो आज हम सीखेंगे बसरी अल्फाज और सादा जुमले कैसे बनाए जाते हैं और कितने लफ्ज़ों पर मुश्तमिल होते हैं। तो चलते हैं अपने सबक की तरफ, यानी बसरी अल्फाज और सादा जुमलों की तरफ। सबक नंबर 4, बसरी अल्फाज सादा जुमले, सफ़ा नंबर 25। तो पढ़ते हैं कि सादा जुमले कैसे होते हैं और बसरी अल्फाज क्या होते हैं। इनको हम इस समय इशारा भी कह देते हैं। मिसाल के तौर पर हम किसी तरफ इशारा करके कहते हैं कि ये, जब हम करीब की तरफ चीज़ की तरफ इशारा करेंगे तो हम ये का जो है वो लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे। जब हम दूर की तरफ जो है वो चीज़ जो होती है, जो हमारे सामने होती है, नज़र भी आ रही होती है, हम उसकी तरफ इशारा करके कहते हैं कि वो। तो वो जब दूर पड़ी हुई चीज़ की तरफ हम इशारा करते हैं तो हम वहाँ पर जो इसम इशारा वो का इस्तेमाल करते हैं। और जब हम करीब की चीज़ की तरफ इशारा करते हैं तो हम इसम इशारा ये का करते हैं। तो चलते हैं और पढ़ते हैं कि इनमें क्या क्या चीज़ें हम जो है वो पेज पर बनी देख रहे हैं और उनको हम पढ़ते हैं। ये कार, यानी ये करीब की तरफ है, वो कार। एक चीज़ करीब है, एक दूर है, तो दोनों के लिए इसम इशारा ये और दूर के लिए वो का इस्तेमाल किया गया। आगे हम जो है वो इसी तरह ये से, यानी करीब का इसम इशारा इस्तेमाल करके हम इस जुमले बनाते हैं। वो ये हैं, ये से ये खिलौना है, ये बस है, ये गुब्बारा है, ये बिल्ली है। यानी ये तमाम चीज़ें हमने करीब जो हमारे हैं, जिनको कुछ फासले पे हम देख सकते हैं, हमने इसम इशारा ये इस्तेमाल किया। अब हम चलते हैं कि इसम इशारा वो जो है हम क्यों और कैसे इस्तेमाल करते हैं और किन चीज़ों के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैंने पहले आप बता दिया कि जो चीज़ हमसे कुछ दूरी पर होती है तो हम उसके लिए वो का इस्तेमाल करते हैं। जैसे वो कुर्सी है, वो किताब है, वो टेलीफोन है, वो ऐनक है। यहाँ तक हमने ये और वो का इस्तेमाल पढ़ा और सीखा। अब तस्वीर के मुताबिक ये और वो का इस्तेमाल करेंगे। यानी पेज पर जो आप देख रहे हैं, यानी कुछ पेज पे तितली बनी है, शेर बना हुआ है, केक बना हुआ है, छतरी बनी हुई है, चिंटी है, बिल्ली है, सोफ़ा है, किताब है। अब हमने इनके लिए इस्तेमाल करना है इसम इशारा ये और इसम इशारा वो। पहले खाने के अंदर जो है वो 5 चीज़ें हैं और उनके लिए हम इस्तेमाल करेंगे इसम इशारा ये, यानी ये हमारे करीब की तरफ इशारा कर रही हैं। ये तितली, ये शेर, ये केक, ये छतरी। अब दूसरे जो कॉलम है या जो खाना है उसके अंदर भी 5 ही चीज़ें बनी हुई हैं और उनके लिए जो है वो का जो है हम इशारा इस्तेमाल करेंगे, इसम इशारा इस्तेमाल करेंगे। तो यानी वो चिंटी, वो बिल्ली, वो सोफ़ा, वो किताब। चलते हैं पेज नंबर 26 पर और मज़ीद सीखते हैं कि आगे क्या है। पेज नंबर 26 के ऊपर जो है वो है, हैं और मैं हूँ का इस्तेमाल बताया गया है कि कैसे करते हैं। है एक चीज़ के लिए और हैं एक से ज़्यादा चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मैं और हूँ लफ्ज़ मैं से शुरू होने वाले जुमलों के आखिर में हूँ इस्तेमाल होता है। यानी ये वाहद मुतकल्लम की तरफ आता है, जो बंदा बोल रहा होता है वो अपने लिए हूँ का जो है वो इस्तेमाल करता है, फ़ेल नाक़िस इस्तेमाल करता है। जैसे ये किताब है, मैं हमज़ा हूँ, ये किताबें हैं, मैं खुश हूँ। अब यहाँ पे है और हैं ये वाहद और जमा की तरफ इशारा कर रहे हैं और जो दूसरे जुमले हैं हमज़ा हूँ, खुश हूँ, ये वाहद मुतकल्लम की तरफ इशारा कर रहे हैं। यानी एक बंदा अपने बारे में बात कर रहा है। हैं, मैं और हूँ लिखने की मशक करें। असातिज़ा कराम जो है ये बोर्ड के ऊपर जो है वो लिखें। है का इस्तेमाल
ہیں کا استعمال اور ہوں کا استعمال کیوں اور کس لیے کرتے ہیں اور ان کا استعمال کن کن جو ہے وہ طریقوں سے کیا جاتا ہے۔ اسی طرح ہے، ہیں، میں اور ہوں کا استعمال جملوں میں کریں۔ اساتذہ کرام جو ہے یہ بورڈ پر جملے بھی لکھیں اور بچوں کو سمجھائیں کہ ہے کا استعمال واحد کے لیے ہوتا ہے اور ہیں کا استعمال جو ہے وہ ایک سے زیادہ یعنی جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح ہوں کا استعمال واحد متکلم کے لیے ہوتا ہے، یعنی ایک جو ہے وہ شخص کے لیے ہوتا ہے جو بول رہا ہوتا ہے۔ جیسے یہ ہاتھی ہے، یہاں ایک ہاتھی واحد ہے، ایک اکیلا ہے، اس لیے یہاں پر فعل ناقص ہے کا استعمال ہوا۔ وہ کاریں ہیں، یعنی ایک سے زیادہ دو بھی ہو سکتی ہیں، تین بھی ہو سکتی ہیں، ان کے لیے فعل ناقص ہے استعمال ہوا ہے۔ یہ عام ہے۔ اب ہم یہاں پہ دو طرح کا استعمال کر سکتے تھے، عام واحد کے لیے بھی ہے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن یہ عام ہے زیادہ سوٹیبل ہے، یعنی موضوع ہے، اس لیے یہاں پر ہم نے ایک سے زیادہ عاموں کے لیے ہے استعمال کیا۔ وہ بلیاں ہیں، میں احمد ہوں، وہ گوبھی ہے، میں سدرا ہوں، وہ خرگوش ہے، میں آم کھاتا ہوں۔ یہاں تک ہم نے سادہ جملوں میں ان کا استعمال جو ہے وہ سیکھا اور پڑھا کہ کیسے کیا جاتا ہے اور ان کو کس طرح ہم جملے میں استعمال کرتے ہیں۔ تو چلتے ہیں صفحہ نمبر 27 پر، مزید ان کی جو ہے وہ آگے سوالیہ جو ہے وہ، جیسے ہم نے پہلی ویڈیوز کے اندر جو ہے وہ سوالیہ اور اقراری جو ہے وہ سمجھا تھا، یہاں پر بھی جو ہے وہ کچھ ایسے ہی جملے ہیں جن کو ہم جو ہے وہ سیکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ کویسچن مارک جسے ہم کہتے ہیں یا سوالیہ علامت کس کے آگے لگانی ہے اور کس کے آگے نہیں لگانی، یعنی جو سادہ جملہ ہے اور سوالیہ جملہ کون کون سے ہیں ان کو سیکھتے ہیں۔ تم کون ہو، اس میں ایک سوال کیا جا رہا ہے، پوچھا جا رہا ہے کہ تم کون ہو، لہذا یہ سوالیہ ہے۔ اس کے سامنے ایک جواب ہے، یعنی میں حسن ہوں، اسے کہتے ہیں کہ جواب یا اقرار، میں حسن ہوں۔ تمہارا نام کیا ہے، یہ مرغہ ہے۔ ہم لڑکے ہیں، ہمارا اسکول بڑا ہے، وہ گاڑیاں ہیں۔ یہاں پر ہم نے سادہ اور سوالیہ جملے کو سیکھا اور سمجھا، یعنی اس میں واحد جملہ بھی ہے اور جمع کا بھی جملہ آ گیا ہے، یعنی ہم نے جو پیچھے پڑھا ہے اس کی کچھ دہرائی ہو گئی، مزید ہم نے سمجھ بھی لیا۔ آگے پڑھتے ہیں جی۔ ہمارا سوال ہے کہ دیے ہوئے جملوں میں درست جگہ پر یہ اور وہ لگا کر جملہ مکمل کریں۔ جیسے ہم نے پہلے پڑھا ہے کہ یہ کا استعمال قریب کے لیے اور وہ کا استعمال جو ہے وہ دور والی چیزوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تو یہاں پر وہ سورج ہے، یہ مچھلی ہے۔ صفحہ نمبر 28 پر بھی ایسی تصاویر دی گئی ہیں اور ان کو ترتیب دینا ہے درست ترتیب میں، یعنی بے ترتیب لکھے ہوئے ہیں، انہیں درست لکھنا ہے۔ مچھلیاں پانی ہیں میں، تو درست ترتیب اس کی ہوگی مچھلیاں پانی میں ہیں۔ جانور اونٹ ہے بڑا، اونٹ بڑا جانور ہے۔ پڑھ ہے اسد رہا، درست ترتیب ہے اسد پڑھ رہا ہے۔ صفحہ نمبر 29 پر پچھلا جو ہے وہ سابقہ تمام جو ہے وہ دیا گیا ہے۔ جائزہ، یعنی جائزے سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اب تک ہم نے جو پڑھا ہے کیا ہم نے وہ ذہن نشین بھی کیا ہے یا نہیں، یا ہم جو ہے اس کے مطابق اگر سوال آ جاتے ہیں تو ہم ان کو حل کرنے کے قابل ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے۔ تو لفظوں کو غور سے سنیں اور بتائیں کہ کن لفظوں کی ابتدائی آواز ایک جیسی ہے۔ اب یہاں ساؤنڈ پکنگ کے، یعنی آواز کو سن کر جو ہے وہ ترتیب دینا کہ کون کون سے الفاظ ایک جیسی ہم آواز لفظوں سے جو ہے وہ شروع ہو رہے ہیں۔ یہاں لکھا ہوا ہے بابا، چادر، باجا، پانی، مرغی، چھت، بستہ، مسجد، چابی، چاند، گھوڑا، بکری، مٹی، سیب، سردی، گڑیا۔ اب ایک جب پہلی تعداد یعنی بابا، باجا، چادر، چابی، چاند، مرغی، مسجد، مٹی وغیرہ، یہ پہلی آوازوں سے شروع ہو رہے ہیں۔ سوال نمبر 2 اگلا ہے کہ درج ذیل الفاظ توجہ سے سنیں اور دی ہوئی مثال کے مطابق ہر لفظ کے آخری حرف سے نیا لفظ بنائیں۔ جیسے مثال کے طور پر شام، مسجد، پلنگ، گیند، پرانا، نیک، اناج، جنت، کل، لفافہ۔ دیے ہوئے الفاظ درست تلفظ اور روانی سے پڑھیں۔ اساتذہ کرام اس کا اہتمام کریں اور بچوں کو کلاس میں کھڑے ہو کر یہ الفاظ پڑھنے کے لیے کہیں تاکہ ان کے جو ہے وہ الفاظ کو بولنے کی صلاحیت میں اضافہ ہو سکے۔ صفحہ نمبر 30 پر بھی کچھ تصاویر دی گئی ہیں جن کے نیچے ہم نے ان کو دیکھ کر جو ہے وہ نام لکھنے ہیں۔ جیسے آپ یہ صفحہ دیکھ رہے ہیں، اساتذہ کرام صفحہ کو دکھا کر بچوں سے ان کے نام پوچھیں اور نیچے خالی جگہ پر لکھیں۔
پہلی تصویر ہے لڑکی کی، لڑکی، مسجد، مچھلی، کرسی، بھینس، کتاب۔ دیے ہوئے الفاظ کے حروف الگ الگ کر کے لکھیں، یعنی کھیر، کھے یہ رے، عیش، عین یہ شین، سیر، سین یہ رے، تیتر، تے یہ تے رے، توبہ، تے واو بے ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، جڑے رہیں بولتی کتابوں کے ساتھ۔